बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 जुलाई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 91 मेंबरान असम्बली के बयान हल्फी जमा हो चुके हैं और 81 का जिक्र तो सुप्रीम कोर्ट में था, लेकिन 10 मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो बड़ी कामयाबी मिली है उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊंगा मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से मुतल्लिक जो बड़ी पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे इमरान खान की अहम दरख्वास्त पर जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब की अदालत में जो अहम समाअत हुई है उसके ऊपर भी बात करेंगे, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि लाहौर हाई कोर्ट से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि NA 110 झंग से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबर हैं नेशनल असम्बली के साहबजादा अमीर सुल्तान, उनकी बाजियाबी के लिए दरख्वास्त दायर की गई थी, चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंग से MNA को लापता किया गया था और उस बाबत लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी। लाहौर हाई कोर्ट में जब दरख्वास्त पर समाअत शुरू हुई तो वकला ने अदालत को बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA बाहिफाजत घर आ चुके हैं, घर वो वापस आ गए हैं, इस वजह से हम जो दरख्वास्त है उसके ऊपर मज़ीद कोई कार्रवाई नहीं आगे बढ़ाना चाहते और अदालत ने फिर उनकी जो दरख्वास्त है उसको निपटा दिया। तो ये एक बड़ी पेशरफ सामने आई है और मैं समझता हूँ कि जो अदालतें हैं वो इसी तरीके से अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो निभाएं तो बहुत जल्द जितने भी लोग लापता हैं वो अपने घरों को पहुंचेंगे और हर सूरत उनको घर पहुंचाना पड़ेगा जो लोग लापता करते हैं। दूसरी तरफ जो अहम तफसील सामने आई है वो सिंध हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला है। सिंध हाई कोर्ट ने अरकान पार्लियामेंट को अपने हल्का इंतखाब के सरकारी अस्पताल में इलाज मुआवजा करवाने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने हदायत जारी की हैं कि अरकान पार्लियामेंट अपने हल्का इंतखाब के सरकारी अस्पतालों से इलाज करवाएं। हुकूमत ऐसी पॉलिसी बनाए जिससे वार्ड से लेकर पार्लियामेंटेरियन तक मुंतखब अरकान बामै अहलो अयाल अपने हल्का के सरकारी अस्पताल से इलाज करवाएं। अदालती हुक्म में कहा गया कि सरकारी अस्पतालों की हालत ज़ार इस तरह ठीक नहीं होगी जब तक वहाँ के मेंबरान असम्बली अपने सरकारी अस्पतालों में इलाज नहीं करवाएंगे तो ये मसला कभी ठीक नहीं होगा और मुंतखब अरकान सिर्फ कैंसर या किसी ख़तरनाक बीमारी के इलाज के लिए अपने इलाका से बाहर इलाज करवाएं, बाकी आम रूटीन में वो अपने इलाका से इलाज करवाएं, चूँकि उनको इलाज पर मिलते हैं फ्री पैसे। तो जो रियासत ने उनको फ्री मेडिकल फैसिलिटी देनी होती है तो उसका जो फ्री मेडिकल फैसिलिटी का उनको अगर कोई सहूलत दी जाए तो वो सिर्फ उनके हल्का इंतखाब के हस्पताल में दी जाए, इसके अलावा वो बाहर करवाएं तो उनको फैसिलिटी ना दी जाए। तो मुफ्त चूँकि इनका इलाज बाहर से नहीं होगा तो ये अपने हल्का इंतखाब से करवाएंगे और उन हस्पतालों की कदर करेंगे, उनकी केयर करेंगे और वहाँ हस्पतालों को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे जिससे हल्का के बाकी लोगों का भी फ़ायदा होगा। मैं समझता हूँ कि ये अपने तई एक तारीख लैंडमार्क जजमेंट है जो सिंध हाई कोर्ट की जानिब से दी गई है। फैसले के मुताबिक शहरियों को मेडिकल सहूलियात फराम न करना आइन के आर्टिकल 9 की खिलाफ वर्जी है। सेहत की सहूलियात फराम करने वाले इदारों को हर सूरत मेडिकल सहूलत देने की हदायत की जाए। चीफ सेक्रेटरी ने सेक्रेटरी सिंध को सिंध हाई कोर्ट के अहकामात पर अमल करने का हुक्म भी दे दिया है। तो अब देखना यह है कि सिंध की हद तक क्या इस पर अमल दरामद होता है और किस तरीके से इन तमाम चीज़ों को आगे लगाया जाता है और किस तरीके से इन पर अमल दरामद किया जाता है। इमरान खान की मुलाकातों में रुकावट डालने पर जेल हुकाम के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई का इंदिया दे दिया है जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम समाअत हुई। इमरान खान की दरख्वास्त थी कि मुझे प्राइवेसी नहीं है, मेरे वकला के साथ मुलाकात नहीं करने दी जाती और वहाँ पर शीशे लगा दिए जाते हैं, हम कोई कॉपी पेंसिल नहीं लेके जा सकते, कोई कागज़ नहीं लेके जा सकते कि हम उनसे जो भी डायरेक्शंस मिलती हैं हमारे केसेस से मुतल्लिक तो हम उसको तहरीर कर सकें। और शीशे लगने की वजह से ऊंची आवाज़ में बात करनी पड़ती है जिसकी वजह से वहाँ लगे कैमरों में साफ़ आवाज़ जाती है, तो कोई प्राइवेसी नहीं है क्लाइंट और वकील की गुफ्तगू में। उस पर अदालत ने समाअत की और सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जेल मुलाकातों की फहरिस्त जमा करवा दी। दौरान समाअत इमरान खान के वकील एडवोकेट शुएब शाहीन ने अदालत से कहा कि हमें ये फहरिस्त देखने दें, कहीं जेल समाअतों की मुलाकातों को तो इसमें शामिल नहीं कर दिया गया। हमारे दोनों अपोजिशन लीडर्स नेशनल असम्बली के और सूबाई असम्बली के
4 گھنٹے کھڑا رکھ کر بھی ملاقات نہیں کروائی گئی، حالانکہ عدالت نے ہفتے میں 2 بار ملاقاتوں کا SOP بنانے کا حکم دیا تھا۔ ایڈوکیٹ جنرل نے کہا، اسلام آباد کے جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی مقدمات میں نمائندگی کرنے وکلاء آتے ہی نہیں ہیں، سیاسی طور پر متحرک وکلاء عمران خان سے ملاقات کے لیے آتے ہیں، جبکہ اڈیالہ جیل والے افراد کا مطالبہ تھا کہ سب کی ایک ساتھ ملاقات کروائی جائے۔ جسٹس سردار اعجاز نے ریمارکس دیے کہ عمران خان پر 200 سے زائد مقدمات درج ہیں، یہ سب سیاسی نتائج والے ہی کیسز ہیں۔ آپ یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ یہ سب حقیقی کیسز ہیں؟ کیا سب کو نہیں پتا کہ یہ جو 200 مقدمات ہیں یہ سیاسی نوعیت کے کیسز ہیں؟ جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے مزید کہا کہ مرکزی وکلاء ملاقات کر کے ہدایات عدالتوں میں پیش ہونے والے وکلاء کو دیتے ہوں گے، جس پر ایڈوکیٹ شعیب شاہین نے کہا کہ ہماری گاڑیاں جیل سے 1.5 کلومیٹر پیچھے کھڑی کر دی جاتی ہیں اور وکلاء کی تذلیل کی جاتی ہے اور ذلیل کیا جاتا ہے۔ وکیل نے کہا کہ عمران خان اور ملاقات کرنے والوں کے درمیان ایک بڑا شیشہ لگا دیا گیا ہے، کوئی دستاویز لے کر نہیں جا سکتے، اونچا بولنا پڑتا ہے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے ریمارکس دیے کہ یہ بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے، کوئی دستاویز دیکھنے سے نہیں روک سکتے، آئندہ ایسا کیا گیا تو میں توہین عدالت کے نوٹس جاری کروں گا، یہ انصاف کے عمل میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے مزید کہا کہ عمران خان سے ملاقات کرنے والے بھی جیل حکام کی SOPs پر عمل درآمد کریں۔ ایڈوکیٹ شعیب شاہین نے کہا کہ ہم کاغذ کا ٹکڑا نہیں لے کے جا سکتے، نہ باہر لا سکتے ہیں، تو ہم کیا ان سے ڈائریکشن لے کے کیا تحریر کر کے لائیں گے، جس پر سردار اعجاز اسحاق خان نے کہا کہ یہ قابل قبول نہیں ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ ہم پھر ان کو موقع دیتے ہیں، جس پر جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے ایڈوکیٹ جنرل سے مکالمہ کیا کہ آپ کوئی احسان نہیں کہہ رہے، یہ ان کا بنیادی حق ہے، میں سمجھ نہیں پا رہا کہ آپ اس سب سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر جو عدالت نے کہا میں تحریری حکم نامہ جاری کروں گا اور عدالتی احکامات کے مطابق عمران خان کی جو ملاقاتیں ہیں اپنے وکلاء کے ساتھ اس کا بندوبست کیا جائے اور ہر صورت اس کے مطابق دیکھا جائے، اور اگر نہیں ہوگا تو میں توہین عدالت کی کارروائی فوری شروع کروں گا اور کسی افسر کو نہیں چھوڑوں گا۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نے 91 اراکین قومی اسمبلی کی فہرست تیار کر لی ہے، جبکہ فہرست الیکشن کمیشن میں بھی جمع کروا دی گئی ہے۔ اجلاس میں مخصوص نشستوں کے نوٹیفیکیشن کے ساتھ چیف الیکشن کمشنر سے استعفے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا پارلیمنٹ ہاؤس میں۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر علی خان، عمر ایوب خان، شبلی فراز، سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا اور شیخ وقاص اکرم شریک ہوئے۔ اس کے علاوہ علی محمد خان، عاطف خان، شاندانہ گلزار، اون عباس بپی، محسن عزیز، فیصل سلیم، ہمایوں محمد وغیرہ بھی تھے۔ اجلاس میں سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں 4 نکات پر گفتگو اور تمام ارکان پارلیمنٹ کی رائے لی گئی۔ تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کے ارکان پارلیمنٹ نے احتجاجی مارچ کیا۔ مارچ میں تمام قیادت موجود تھی اور ہاتھوں میں پلے کارڈ تھے عمران خان کی رہائی کے لیے اور نعرے بازی کی گئی حکومت کے خلاف۔ PTI کی جانب سے اراکین قومی اسمبلی کی 91 سپریم کورٹ میں ذکر ہے، 41 آزاد اور 39 PTI کے جو 80 بنتے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے 11 مزید ممبران بھی بڑھ چکے ہیں، جن کا پہلے سنی اتحاد کونسل میں جو شامل نہیں ہوئے تھے PTI کے عہدوں کی وجہ سے، اور مزید جو آزاد پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے، تو اس وقت فگر 91 ہے، 91، اور وہ 91 جو ہے وہ قومی اسمبلی کا رکن ان کو ظاہر کیا گیا ہے۔ PTI کی فہرست میں جو ہے وہ جن کو شامل کیا گیا ہے وہ اس وجہ سے کہ صاحبزادہ حامد رضا کا نام اس میں 91 میں شامل نہیں ہے، چونکہ ان کا جو ہے وہ بطور سنی اتحاد کونسل پہ جمع کروایا گیا تھا، تو پاکستان تحریک انصاف اپنا کیس بھی خراب نہیں کرنا چاہتی سنی اتحاد کونسل کی حد تک، اور اس وجہ سے ان کا جمع نہیں کروایا۔ اب پاکستان صنم جاوید پارلیمنٹ ہاؤس پہنچی، انہوں نے اس مظاہرے میں جو پارلیمنٹ ہاؤس سے لے کے سپریم کورٹ تک مظاہرہ کیا گیا ممبران پارلیمنٹ کی جانب سے، اور انہوں نے پلے کارڈ عمران خان کی رہائی سے متعلق اٹھائے ہوئے تھے، تو وہ صنم جاوید بھی اس میں موجود تھیں، اور صنم جاوید کی جانب سے بھی مظاہرہ کیا گیا، اور پھر صنم جاوید پارلیمنٹ ہاؤس میں بھی انٹری کی گئی۔ اور جب بیرسٹر گوہر علی خان اور عمر ایوب سے پوچھا گیا کہ صنم جاوید کو پارلیمنٹ میں لا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا وہ پارلیمنٹ پہنچ چکی ہے، لانا کیا ہے، وہ تو پارلیمنٹ آ چکی ہے۔ تو وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ ان کو اسلام آباد میں ہی قومی اسمبلی کا ہی ممبر منتخب کیا جائے گا، یا دیکھتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی میں۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اہم اجلاس ہوا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے
اعلامیہ اور پریس ریلیز جاری کی ہے آج 18 جولائی 2024 کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر غور و خوض اور عمل درآمد کے سلسلے میں الیکشن کمیشن کا آج اجلاس ہوا، جس میں سیکرٹری الیکشن کمیشن، اسپیشل سیکرٹری الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم نے الیکشن کمیشن کو بریف کیا۔ الیکشن کمیشن نے مزید کارروائی کے لیے اجلاس کل مورخہ 19 جولائی 2024 تک ملتوی کر دیا۔ اب خبریں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جو اجلاس کیا گیا ہے اس میں بہت ساری چیزوں کو ڈسکس کیا گیا ہے، اور اس میں یہ باتیں بھی سامنے آئی ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دی جائیں، کیا سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف جائیں ہم ریویو میں، یہ بھی بات ڈسکس ہوئی ہے، اور یہ بھی سامنے آیا ہے معاملہ کہ کس طریقے سے ہم ان تمام معاملات میں جو ہے وہ اپنے آپ کو بھی بچا لیں، سپریم کورٹ کے فیصلے پر بھی عمل درآمد ہو جائے۔ تو تفصیلاً آج گفتگو ہوئی ہے، اور کل دوبارہ اجلاس بلایا گیا ہے اور کل دوبارہ اجلاس ہوگا۔ اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کل کیا فیصلہ ہو جاتا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے 91 ممبران کو پی ٹی آئی کا ممبر ڈکلیئر کر کے مخصوص نشستیں دی جاتی ہیں یا نہیں دی جاتی۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔